جو عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا نا، انی قد کنتو علی اطباق ثلاث، یہ تین دور سے گزرا ہوں. جب وہ انتقال کا وقت تھا نا، کا ایک دور یہ تھا کہ میرے دل میں سب سے بڑی دشمنی اللہ کے نبی کی تھی، اور میرے جی چاہتا تھا کہ مجھے موقع ملے میں ان کی گردن اڑا دوں. اگر اس وقت میں مر جاتا تو میں یقیناً جہنم میں جاتا. پھر اللہ نے مجھے ایمان کی روشنی دی، ہدایت دی. پھر اللہ نے مجھے اپنے نبی کا ایسا عشق دیا کہ میں زندگی بھر ان کے چہرے پر نظر نہ ڈال سکا حیا کی وجہ سے. اگر تم مجھے کہو کہ اپنے نبی کا حلیہ بیان کرو تو میں نہیں کر سکتا، چونکہ میں نے ایک دفعہ بھی آپ کو آنکھ بھر کے زندگی میں نہیں دیکھا تھا. میں اس وقت مر جاتا تو میں جنت میں جاتا، مجھے امید ہے میں جنت میں جاتا. اب میں تیسرے دور سے گزر کے مر رہا ہوں جس میں پتہ نہیں ہم نے کیا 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 نہ کیا، اب کچھ پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو انہوں نے ایک دعا مانگی، وہ دعا میں روز مانگتا ہوں، روز مانگتا ہوں. اللہم لا بری ان فاعتذ، اللہم لا بری ان فاعتذ ولا قوی ان فانتصر ولا قوی ان فانتصر ولا مستنکر بل مستغفر. اللہ ولا مستنكر بل مستغفر. اللهم لا بري فأعتذر ولا قوي فأنتصر ولا مستنكر بل مستغفر لا إله إلا الله. یہ کہتے کہتے روح پرواز کر کے میں نے اس کو یوں کیا ہے، میں یہ میری روز کی دعا ہے تقریبا. اللہم انی ما قدرت حق قدرک، یہ میں ایک جملے کا اضافہ اس میں نے کیا ہوا. اللہم انی ما قدرت حق قدرک فلا بری فاعتذر ولا قوی فانتصر ولا مستنکر بل مستغفر لا الہ الا اللہ. ایک دور میرے اوپر وہ تھا جب میں کالج میں ناچتا بھی تھا گاتا بھی تھا. میں اس وقت مر جاتا میں سیدھا جہنم میں جاتا. پھر ایک دور وہ میرے اوپر گزرا جو تمہیں سنا رہا ہوں. میں اپنے آپ کو بھی نہیں جانتا تھا، مجھے کس نے جاننا تھا. اور اللہ کے سوا کوئی منزل نہیں تھی، اور اللہ کے سوا کوئی طلب نہیں تھی. کچھ سامنے تھا ہی نہیں نیت کو خراب کرنے والا. اس وقت اللہ بلا لیتا تو اس کے خزانوں سے امید سیدھے ٹپ جاتے، پار ہو جاتے. اب یہ تیسرا دور ہے، اس میں شہرت، واہ واہ. پتہ نہیں انجام کیا ہوگا، مجھے نہیں پتہ.